یہ دیکھیے جی یہ دیکھیے یہ مچھلی پکڑ رہی ہے ابھی یہ جال سے نکال رہے اسپیشل مال ہے اسپیشل. اس کو کہتے ہیں جی فیراڈوٹ. یہ فیراڈوٹ ہیں جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گڈ مارننگ. اچھا تو دوستو آج تو طوفانی بارش نے ہمیں ویلکم کیا ہے. صبح کے ٹائم اتنا زیادہ تیز بارش کہ میں آپ کو کہہ نہیں سکتا. اور یہ دیکھیے جی کافی تیز بارش ہو رہی ہے اور میں نے اپنے یم اور زمزم وہاں پر باندھے ہوئے تھے. تو یم اور زمزم جو تھے وہ وہاں پر اپنی جگہ پر باندھے ہوئے تھے تو ان کو لے کے آیا ہوں یہاں پر جی. ان کو سیڑھیوں میں باندھ لیے ہیں جی. بہت زیادہ تیز بارش ہے اور ڈکس کو بھی کھول لیے تھے لیکن ڈکس واپس گئے اپنی جگہ پر. اور اتنا تیز بارش ہے کہ میں وہاں جا نہیں سکتا. یہ دیکھیے جی میرے ہاتھ پر آپ دوستوں کو دیکھ رہا ہوگا. کل سے بادلیں آسمان پر آئی ہوئی تھی اور آج دوسرا دن ہے. صبح کے ٹائم بارش نے ہمیں ویلکم کر دیا جی اور بہت تیز بارش ہے. اللہ تعالیٰ سے خیر اور عافیت اور رحمت والی بارش کی دعا کرتے ہیں. یہ دیکھیے جی اور ہم نے جو پھول لگائے ہیں جی وہ بھی سامنے نظر آ رہا ہے. تو بارش کی وجہ سے آج ہم نے اپنے زمزم کو اور یم کو اوپر سے لے کے آئے ہیں جی. اور یہاں پر سیڑھیوں میں جو جگہ ہوتی ہیں یہ دیکھیے جی یہ سیڑھیوں میں جو جگہ ہوتی ہے وہاں پر میں نے باندھ دی اور یہ کافی زیادہ گیلے بھی ہو چکے ہیں. یہ دیکھیے جی اور ابھی ان کے لیے بوسا بنا دیا اور ابھی یہ بوسا کھا رہے ہیں ماشاءاللہ. تو یہاں پر یہ سیب ہیں اور بہت تیز بارش ہے, بہت زیادہ تیز بارش, طوفانی بارش ہے جی. اور طوفانی بارش نے آج ہمیں ویلکم کیا ہے جی. اور میں حیران ہوں کہ اتنا تیز بارش میں نے کبھی زندگی میں نہیں دیکھا تھا. اور اللہ تعالیٰ خیر کرے جتنے بھی مضافات میں علاقے ہیں اس میں کچے گھر ہیں, لوگ ہیں, غریب ہیں. تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کریں اور ان کے گھروں کی, ان کے مالوں کی, ان کے جان کی, کیونکہ بہت تیز بارش ہے, بہت زیادہ تیز. اوپر جو ہماری یم ہے اور جو زمزم ہے یہ بیچاری ایسے چیخیں مار رہے تھے نا. صبح میں ارلی ٹائم آیا ہوا تھا ان کے پاس لیکن وہاں اس وقت اتنا تیز بارش نہیں تھا اور ابھی کافی زیادہ تیز ہے. گڈ آفٹرنون. اچھا جی تو دوپہر کے بعد ابھی آئے ہیں جی اپنے مارکیٹ کی طرف جا رہے ہیں جی اور بائک کو کھڑا کر دیے جی اور ابھی جا رہے ہیں. اور جو نہر آپ دوستوں کو دکھایا تھا وہاں پر لوگ مچھلیاں پکڑ رہے ہیں وہ آپ کو بھی دکھاتے ہیں. وہاں نہر میں لوگ مچھلیاں پکڑ رہے ہیں تو ابھی آپ دوستوں کو دکھاتے ہیں کیونکہ بارش ہوئی تھی. اسٹینڈ اچت کا کیونکہ بارش ہوئی تھی بہت زیادہ صبح تو اس نہر میں پھر مچھلیاں آتی ہیں. تو ذرا آپ دوستوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کرتے ہیں. سودی ونیول کھلو کا یہ دیکھیں گے واہ یہ دیکھو پکڑ رہے ہیں مچھلی. بارش کی وجہ سے پھر پانی بند کرتے ہیں. یہ نہر جو ہے یہ ورسک ڈیم سے نکلے ہوئے ہیں تو پھر یہاں پر مچھلیاں اوپر آتی ہیں. یہ دیکھیں جی لوگ پکڑ رہے ہیں. ابھی تو یہ پانی بہت زیادہ گندا ہوا ہے, پہلے یہ بہت اتنا نہیں تھا کیونکہ اس کی صفائی بہت کم ہوتی ہے نا, سال میں ایک دفعہ اس کی صفائی ہوتی ہے. وہ دیکھیے وہ بچی کے ساتھ بھی ہے. وہ دیکھیے یہ دیکھیے جی عدنان بھی آ گئے. کیا لے جی آ گئے نا لوگ مچھلیاں پکڑ رہے ہیں جی. ڈیم بند کیے ہوئے. یہ دیکھیے جی اس سائڈ پر بھی لوگ پکڑ رہے ہیں مچھلیاں. یہ دیکھیے جی نیچے یہ بھی. یہ نہر کو پہلے اس طرح نہیں تھا, پہلے اس کی صفائی ہوتی تھی, حکومتیں جو تھی وہ اچھی تھی. ابھی بہت زیادہ گند ہوا ہے. ابھی صفائی کے لیے جب آتے بھی ہیں تو بس ویسے ہی بس کھانا پوری کرتے ہیں, صفائی کے نام پر بس دھوکہ دیتے ہیں.
یہ دیکھیے یہ مچھلی پکڑ لی ہے. یہ دیکھیے اس نے بھی پکڑ لی. بڑا دانا ہے ماشاء اللہ. ابھی یہ جال سے نکال رہے. 2 دانے ہیں, 2 ایک ہی بار میں 2 دانے پکڑ رہے. جی السلام علیکم, ویلکم بیک. اچھا تو آفس میں آیا ہوں جی, اور بیٹھے ہیں جی آفس میں, ابھی کام شروع کریں گے. اصل میں ہمارا جو کام ہے وہ آن لائن ہے, اور تصویریں لیتے ہیں اور اپنے کسٹمرز کو دکھاتے ہیں. جو سٹونز ہوتے ہیں, جس طرح یہ میرے سامنے سٹونز پڑے ہیں, اس کو کنزائٹ کہتے ہیں. میں نے لاسٹ ویڈیو میں بھی آپ دوستوں کو بتایا تھا. اور یہاں پر بھی سٹون پڑے ہیں, اور یہ جو سارے باکسز ہیں اس میں بھی سٹون پڑے ہیں. اور میرے خیال میں باہر بارش شروع ہو گئی ہے, ذرا میں دیکھتا ہوں. نہیں جی بارش نہیں ہے, ویسے ہی مجھے لگا کہ بارش شروع ہوئی. تو آج صبح جو بارش ہوئی ہیں اس نے بہت زیادہ سیلابیں اس کی وجہ سے آئی ہیں, بہت زیادہ فلڈز آئے ہیں, لوگوں کا بہت نقصان ہوا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہیں, اور ہر بندے کو, مجھے اور آپ سب کو انفرادی طور پر توبہ کرنا چاہیے, اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے کہ وہ ہم سے راضی ہو جائے, اور یہ جو امتحانات ہیں, یہ جو عذاب ہے, یہ ہم سے ہٹائیں. تو ہر انسان کو اپنے اعمال کا پتہ ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں, میری زندگی میں کیا ہے. تو سب کو توبہ کرنا چاہیے, ورنہ یہ سر نہیں رکے گا اور یہ آگے چلے گا, اور یہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا. تو بس ابھی بیٹھے ہیں جی آفس میں, کام وام ابھی شروع کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ کرتے ہیں. اور یہ لیمپ پڑا ہوا ہے, تار ابھی نہیں لگا ہوا ہے, تو ہم لیمپ سے آن لائن کام کرتے ہیں. مطلب یہ جو ٹویزر ہے اس سے اس طرح سٹونز پکڑتے ہیں اس طرح, اور پھر اس کی تصویریں لیتے ہیں, اور پھر کسٹمر کو سینڈ کرتے ہیں. اور یہ جو پڑا ہے میرے سامنے, یہ اسکیل ہیں, اس پر ہم وزن کرتے ہیں. یہ دیکھیے, یہ اکثر جیولر کے پاس بھی ہوتا ہے. یہ سی ٹی کا مطلب ہے, یہاں پر سی ٹی دکھ رہے ہیں آپ دوستوں کو, اس کا مطلب ہے کیرٹ. تو ابھی آپ دوستوں کو دکھاتے ہیں. یہ دانہ جو ہے یہ 14.85 کیرٹ ہے, اور اس میں اور بھی وزن ہے. یہ سی ٹی تھا, ابھی میں یہ گرام ہو گیا. دیکھیے جی یہاں پر یہ جی آ گیا گرام, تو ابھی یہ گرام میں کریں گے. یہ 2.57 گرام کا دانہ ہے. تو یہ چھوٹے چھوٹے اسکیل بھی ہوتے ہیں ہمارے پاس, اور اس کے علاوہ ایک بڑا اسکیل بھی ہے, وہ بھی دکھاتے ہیں آپ دوستوں. یہ دیکھ لیجیے, تو یہ بڑا اسکیل ہے, اس پر بھی وزن کرتے ہیں. اس میں میرے خیال میں سیل ختم ہوا ہے ابھی, اور باقی جو ایکٹیویٹیز ہوگی انشاءاللہ وہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے, تو ہمارے ساتھ رہیں. یہ ابھی ہمارے حاجی صاحب لے کے آئے ہیں, پھر ڈوٹے دا کم زیدے دا منصیرے دے. یہ حاجی صاحب ہے. السلام علیکم حاجی صاحب, کیا حال ہے جی؟ طبیعت مزاج ٹھیک ہے نا؟ ہمیں تھوڑا سا لفٹ دیا کریں, کیونکہ ماشاءاللہ آپ تو وائرل ہو گئے ہو نا. اسپیشل مال ہے, اسپیشل. اس کو کہتے ہیں جی فیراڈوٹ. یہ فیراڈوٹ ہیں, یہ 50,000 منصیرہ سے نکلتے ہیں, اور چائنا سے بھی نکلتے ہیں ماشاءاللہ. 50,000 روپے پیٹائی دا دایو پیٹائی پیر بابا کسی سے یہ ہماری تولی اوڑ دا. اچھا وہ دوسرا بھی دیکھا حاجی صاحب, ہاں یہ بند کرو.
تو حاجی صاحب بس اپنا محنت کرتے ہیں جی, آتے ہیں مارکیٹ میں روزی روٹی کے لیے, رزق حلال اچھا مال ہے, اچھا اچھا مال ہے, کرسٹل ہے, ماشاء اللہ. اسپیشل مال ہے. لیکن آپ مانگتے زیادہ ہو نا, 50,000 روپے ایک کے مانگتے ہو. دوسرا دان ہے, زبردست. یہ دوسرا دان ہے, یہ تیسرا ہے, دوسرا ہے. اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سپٹ دی کا نا, کمن سیری دی. یہ دیکھیے اس کو, یہ منسیرے سے نکلتے ہیں, پاکستان منسیرہ. یہ مال ہے زبردست ماشاء اللہ. دکھاؤ ذرا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, اچھا ہے بہت. تو آج لیٹ آئے ہو آپ حاجی صاحب؟ ہاں آج لیٹ آئے ہو نن لیٹ شو ډیر مصروف ویلا کچھ زو آؤ کنا بس بار کر دیتا موضوع بس نا وقت راشه خدا دانا تو واڑا. ہاں ماشاء اللہ. یہ دیکھیے جی, چلو کسی بندے کو چاہیے ہو تو پھر بتا دیں, حاجی صاحب سے پھر ڈیل کر لیں گے انشاءاللہ. ہاں بالکل. یہ کمبین دانے, کمبین دانے ماشاء. کس کے ساتھ کمبین ہے؟ یہ کمبین ہے نہیں, کیا ہے اس کے ساتھ کمبین؟ لیکن تھیٹ ہوتے ہیں. اچھا, لیکن بکنٹیٹ. بکنٹیٹ کے ساتھ یہ کمبین ہے. داخل دانا دا. ہاں ماشاء اللہ. ہاں اچھا جی. تو حاجی صاحب کو یہ زمرود ذرا دکھاتے ہیں, کہتے ہیں کہ یہ مجھے ذرا دکھائیں. میرے خیال میں یہ آپ نے پہلے دیکھی بھی ہیں جی, آپ نے اس پہ کام کیا ہے. سوات کے زمرود ہے, کھولو نا, پیکٹ کھول دو, اندازہ ہو جائے گا آپ کو. ابھی ٹھیک ہو گئے دیکھو ماشاء اللہ. اچھا دانے, اچھا دانے ماشاء اللہ. زبردست زبردست. سوات کا عمران نے, اس کو انگلش میں عمران بولتے ہیں. زبردست. حاجی صاحب ماشاء اللہ محنت بھی کر رہے ہیں, اور اچھا مال ہے, رف مال ہے, رف مال ہے بالکل. سوات حاجی صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ کسی کو چاہیے تو پھر رابطہ کریں ہم سے. دیکھیے ماشاء اللہ. دیمانی خلق سکی ہے جسے پھر ڈکرا بانے. ہاں مورد الوداع کی مان کچھ تو کہ مچے. یہ دیکھیے ماشاء اللہ زبردست.